पंजाबी में कहते हैं मिरासी दी सोहनी जनानी जने खणे दी बरजाई। जी बात है शहबाज गिल की कि गरीब के बाल को इमरान खान साहब ने अपनी ज़ाती लालच में सूली पर ही चढ़ा दिया। शहबाज गिल साहब, मैं वैसे ज़ाती तौर पर उनके जो मुकालाजात हैं या उनकी जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हैं या उनकी जो गुफ्तगू है, मैं उसको कभी अप्रिशिएट नहीं करता, क्योंकि वो बहुत ही अजीब व गरीब किस्म के फ़िक्रे इस्तेमाल करते हैं। लेकिन गरीब के बाल को इस कदर जो उसके बारे में तासुर कायम हो रहा है या जो उसके बारे में दिखने में लग रहा है कि इमरान खान ने उसको अपनी लालच की भीड़ में न जाने क्या सबज बाग दिखाए और वो अपनी नासमझी में, हालांकि कहते हैं कि वो यूनिवर्सिटी में पढ़ाते रहे हैं, न जाने वो कौन सी यूनिवर्सिटी में पढ़ाते रहे कि उनको ये अंदाज़ा नहीं कि पाकिस्तान की सियासत के पेचो खम क्या हैं और यहाँ कौन सी चीज़ किस तरीके से होती है। वो बेचारा अपनी क्रीज से निकल गया, इमरान खान साहब की यकीन दहानी पर निकला और फिर उसकी कीमत उसे चुकाना पड़ी। कौन नहीं जानता कि 80s की दहाई में लोगों को एक फ्रेम के ऊपर, जैसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वो जैसे क्रिश्चियंस उनको दिखाते हैं कि उनकी क्रूसिफिकेशन हुई, उनको वो सलीब पर चढ़ाया गया, तो इसी तरह के कुछ फ्रेम बना के लोगों को शॉर्ट्स पहनाकर उनके मुंह के आगे माइक्स रखकर इस मुल्क में कोड़े मारे जाते थे। और वो कोड़े किसकी रहनुमाई में खाने के लिए तैयार थे? वो थे जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो, जिन्होंने अपनी जान का नजराना पेश कर दिया, लेकिन वो अपने असूल से पीछे नहीं हटे। यहाँ इमरान खान साहब भांत भांत की बोली बोलने वाले कभी किसी के साथ खड़े नहीं हुए। उन्होंने अपने एक अच्छे चाहने वाले, सच्चे हम तो कहेंगे, अपने साथी से हाथ ही धो लिए, नहीं, उन्होंने अपने साथी से हाथ उठा लिया कि इसको जैसे मर्जी ट्रीट करो, हम उसके बारे में आपसे कोई इल्तिजा नहीं करेंगे। अगर इमरान खान साहब ये इल्तिजा ही कर लेते कि उसने जो कुछ कहा है उसकी सज़ा मुझे दे दीजिए, लेकिन उसकी जान बख्शी कर दीजिए, उसके साथ ये सलूक ना हो जो कि हो रहा है, जो कि बज़ाहिर हमें दिखाया जा रहा है। हकीकतें तो बाद में पता चलती हैं कि कितना ज़्यादा हुआ या कितना कम हुआ, लेकिन जो बज़ाहिर नज़र आ रहा है वो एक दिल दहला देने वाले मनाज़र हैं। और हर इंसान जो कि थोड़ा सा भी शऊर रखता है या इंसानी हमदर्दी उसके दिल में है, वो इससे बिल्कुल लाताल्लुक़ नहीं रह सकता, और वो कहेगा कि जैसा भी वो इंसान है लेकिन गरीब का बाल है, उसको इस तरीके से ज़्यादती का शिकार नहीं होना चाहिए। लेकिन जैसे मैं कह रहा था कि 80s में लोगों को फ्रेम लगा के, उनको शॉर्ट्स बना के, उनको दुर्रे मारे जाते थे, कोड़े मारे जाते थे, और उनके मुंह के आगे स्पीकर यानी एम्पलीफायर लगाए जाते थे और पूरा शहर उनकी चीखें सुनता था, बोलता कोई नहीं था। तो शहबाज गिल साहब के बारे में भी PTI में से कोई नहीं बोला, बकाया तो उनके सियासी हरीफ हैं, उन्होंने क्या ही बोलना था। लेकिन इस पर जो मौजूदा हुकूमत है, उन्होंने भी ये नहीं कहा कि ये इस बंदे की ऐसी हालत हुई है तो ये एक गैर इंसानी फेल है जिसको नहीं होना चाहिए। हर कोई अपने स्कोर सेटल करने के चक्कर में है। अब इसी के ऊपर इमरान खान साहब को जब पंजाब में हुकूमत मिली तो उन्होंने परवेज़ इलाही साहब को अपना वज़ीर आला मान लिया, और अब वही वज़ीर आला हैं और उसी के नीचे पंजाब की एडमिनिस्ट्रेशन है जो कि इमरान खान साहब के पार्टी के अफराद के मुताबिक उन्हीं के अगेंस्ट काम कर रही है। तो यूँ इमरान खान साहब ने अपना तमाम पॉलिटिकल जो वेटेज थी वो परवेज़ इलाही की झोली में डाल दी है। नाउ इमरान खान इज़ नॉट लेफ्ट विद मोर ऑप्शंस। अगर वो इस पर परवेज़ इलाही के ख़िलाफ़ ऐलान बगावत और जंग करते हैं तो उनकी इमेच्योरिटी का एक और बहुत बड़ा सबूत
سب اپوزیشن کے یعنی جو ان کے مخالف ہیں ان کے ہاتھ لگ جائے گا، اور وہ کہیں گے کہ عمران خان صاحب طفل مکتب ہیں، ان کو یہ اندازہ نہیں تھا کہ پرویز الہی صاحب کس کے کنٹرول میں ہیں۔ اب اڈیالہ جیل ہو یا کوئی بھی جیل ہو جس میں کسی قیدی کو رکھا گیا ہو، کیونکہ اسلام آباد اپنی کوئی جیل نہیں رکھتی ہے، فیڈرل گورنمنٹ کا جو زیر انتظام علاقہ ہے، وہاں کے جو بھی ملزمان یا مجرمان ہوتے ہیں ان کو کسی نہ کسی جیل میں بھیجا جاتا ہے، اور نارملی ان کو راولپنڈی جیل میں اڈیالہ میں بھیجا جاتا ہے۔ اب عمران خان صاحب کی حکومت ہے پنجاب میں، اور وہی شکایت کر رہے ہیں کہ ان کی بات وہاں نہیں سنی گئی ہے، جیل کے حکام نے نہ جانے کیا کچھ کیا، لیکن سوڈو لڑائیاں تو دکھائی گئیں۔ مقصد کہنے کا صرف یہ ہے کہ عمران خان صاحب جس کو ہلا شیری دیتے ہیں پھر اس کا ساتھ نہیں دیتے، اور جب اس کا ساتھ نہیں دیتے تو اس کے ساتھ وہی ہوتا ہے جو شہباز گل کے ساتھ ہوا۔ عمران خان صاحب ہمیشہ دوسروں کو قربانی کے بکرے کے طور پر پیش کر دیتے ہیں اور خود پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ ان کے ساتھ چلنے والے اتنے ناہنجار ہیں، اتنے ناسمجھ ہیں کہ وہ یہ نہیں دیکھتے کہ عمران خان جیسے یو ٹرن انسان کے ساتھ آپ کس طرح کی لائلٹی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں یا کس طرح کی لائلٹی اس کے ساتھ رکھ سکتے ہیں۔ پاکستان کی تاریخ گواہ ہے کہ جو یو ٹرن لینے والے لوگ ہوں وہ کبھی کسی کے مشکل وقت میں کام نہیں آتے۔ تو ابھی تک جو ہے وہ بہت سارے ایسے عمران خان صاحب کے ساتھ چلنے والے ہیں جو اب بھی پریس کانفرنسز کر رہے ہیں، تو جو ہی تھوڑا سا کریز سے باہر نکل کر کھیلیں گے تو آپ کو لگ پتہ جائے گا۔ آپ کو جتنی سانسوں کی آزادی دی گئی ہے آپ اس سے بڑھ کر یہ مت کیجئے کہ آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو 2 سانس کی آزادی ہے تو تیسری کے لیے فرمائش مت کریں، کیونکہ یہی اس ملک کا دستور ہے پچھلے نہ جانے کتنی دہائیوں سے، بلکہ اس ملک کا کیا اس خطے کا ہی دستور ہے۔ اگر آپ جنگ و جدل اور آزادی کی تحریکیں اور ان کا مشاہدہ کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ پنجاب کی وہ دھرتی جس پر اب پاکستان ہے، اس نے کبھی بھی کسی کے خلاف جنگ نہیں لڑی۔ یہ ہمیشہ مغرب سے جو آیا اس کو کہا جی حضور السلام علیکم، روٹی شوٹی کھاؤ تے مشرق نو وگ جاؤ، یعنی مشرق کی طرف نکل جاؤ، جس پر حملہ کرنا ہے کرو، ہم آپ کو روٹی بھی دیتے ہیں، یعنی ہم آپ کی خدمت گزاری کرتے ہیں۔ تو یہ پنجاب کا کلچر ہے۔ یہاں نہ جانے کیوں شہباز گل اس خوش فہمی میں مبتلا ہو گیا کہ وہ کوئی بڑا تبدیلی لانے کے لیے کام کر رہا ہے، اور حقیقت میں اس کو یہ اندازہ ہی نہیں ہوا، کیونکہ اگر اس کو تھوڑا سا بھی اندازہ ہوتا کہ اس کے کریز سے باہر نکل کر کھیلنے کو کس طریقے سے ہینڈل کیا جائے گا تو وہ یقینی طور پر نہ کھیلتا۔ لوگوں کو جب تک تعلیم نہیں دیں گے وہ کسی طرح کی کسی بھی تحریک میں حصہ نہیں ڈال سکتے، اور جنہوں نے ان کو تعلیم دینی ہے انہوں نے اس کے دروازے بند رکھے ہیں۔ اب کتنے لوگ انڈیویجولی تعلیم حاصل کرتے ہیں۔ تعلیم حاصل کرنے کا مقصد یہ نہیں کہ آپ کوئی ڈگری کوئی سرٹیفکیٹ لیں، بلکہ یہ ہے کہ آپ کتنا بہتر چیزوں کو سمجھتے ہیں اور کتنا ریڈ بٹوین دا لائنز، یعنی بین السطور کتنا ریڈ کر سکتے ہیں یا سمجھ سکتے ہیں کہ کون سی چیز کیسے ہو رہی ہے۔ اب عمران خان صاحب کے بارے میں تو اتنا ہی کہوں گا کہ جیسے وہ کرسٹوفر مارلو نے اپنے ایک ڈرامے میں ڈاکٹر فاسٹس میں اس نے کہا واز دس دا فیس دیٹ لانچ 1000 شپس، تو میں تھوڑا سرکاسٹکلی استعمال کر رہا ہوں کہ شہباز گل جو ہے وہ اس عمران خان کے لیے یہ سب کچھ کر رہے تھے جس نے ان کے لیے معافی بھی نہیں مانگی ہے۔ چلیں وہ اتنا ہی اپنا سیاسی قد بڑا کرتے اور کہتے کہ میں شہباز گل کی جگہ معافی مانگتا ہوں، اس کے لیے اس کی جان بخشی کر دی، لیکن انہوں نے کہا نہیں میں تو اس کے ساتھ کھڑا ہوں، یعنی مروانے میں پورا انہوں نے ابھی تک ساتھ دیا ہوا۔ ابھی جو اس کی سانسیں چل رہی ہیں اس کو بھی یہ عمران خان اور فواد چودھری اور وہ ایک اور ہیں پنجاب سے، پتہ نہیں کیا نام ان کا، یہ 3-4 لوگ جو ہیں وہ ان کو لے دے جائیں گے،
ان کو خود اب ہوش نہیں ہے، ان کو سمجھ نہیں ہے کہ اب انہیں کیا کرنا ہے. ان کی فیملی بھی ابھی تک جو ہے وہ سامنے نہیں آئی ہے کہ وہ کیا فیل کرتے ہیں. لہٰذا بس قصہ مختصر ہے کہ یو ٹرن لوگوں کو فالو کرنا چھوڑ دیجئے. اس سے آپ کی کسی طرح کی کوئی بہتری نہیں ہو سکتی ہے، کیونکہ وہ خود یو ٹرن والے پرویز الہی کے کنٹرول میں ہیں. اور پرویز الہی کن کے کنٹرول میں؟ وہ تو کہتے تھے ہم 10 بار ان کو صدر پاکستان منتخب کریں گے. تو بس ذرا سوچنے کی بات ہے. میں فالح ملک، آپ دیکھ رہے تھے سرکار. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی زبان میں رکھے. جن فرینڈز نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ اس کو سبسکرائب کریں، گھنٹی کے نشان کو بھی دبا دیں. افواہوں پر یقین نہ کریں. ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں. ملتے ہیں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے خدا حافظ.